अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकॉनमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब के ये इनिशिएटिव जो कि हम देख रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब के ज़ेर सदारत एक ज़रई शोबे की तरक्की के लिए जायज़ा इजलास हुआ। इसके अंदर हमने देखा कि ज़राअत के हवाले से जितनी चीज़ें थी उसको एड्रेस किया गया। ख़ासकर हम देख रहे हैं कि टेक्नोलॉजी को इसमें इंक्लूड करना, किसानों के लिए रिलीफ पैकेजेस का करना, और ख़ासकर बजट के अंदर जो कि हमने देखा कि फर्टिलाइज़र के ऊपर और पेस्टिसाइड्स के ऊपर जो है वो टैक्सेशन ख़त्म करने की या कम करने की बात जो की गई है, उसके हवाले से भी इस इजलास में जिक्र हुआ। और ये कहा गया कि ओवरऑल हमारे पास फूड स्टोरेज के हवाले से, पर एकड़ यील्ड के हवाले से कि किस तरीके से बढ़ा सकते हैं और किसानों को कितना ज़्यादा एक इनोवेशन की तरफ लेके जा सकते हैं, ये भी जो हमने देखा इस इजलास के अंदर जो है वो ज़राअत के हवाले से ज़ेर बहस रहा। और साथ साथ ये भी देखा गया कि चाइना यानी कि हमारे ब्रदरली कंट्री, जो स्टूडेंट्स अभी गए हैं स्कॉलरशिप पे, वो वापस आएंगे तो एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर कितनी ज़्यादा इनोवेशन करेंगे, कितना ज़्यादा अपना एक इनपुट देंगे, वो भी आज बात हुई। और ये भी देखा जा रहा है कि हमारे लिए फूड स्टोरेजेस यानी कि स्टोरेज कैपेसिटी के हवाले से बात करना ये बहुत नीड ऑफ द आवर है। तो ये तमाम चीज़ें ऑल इन ऑल हम देख रहे थे कि एक सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर के तमाम एस्पेक्ट्स को डिस्कस किया गया और वाज़े तौर पे ये देखा गया कि नेक्स्ट बजट से पहले पहले इन चीज़ों को एड्रेस किया जाएगा, हैंडल किया जाएगा। तमाम चीज़ों को आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान एंड यूएई के दरमियान जो एक बायलैटरल रिलेशन हमेशा से हमारे स्ट्रॉन्ग है, वहीं हमारे पास जो सफारती ताल्लुकात हैं वो काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग होने की एक नवीद है जो आपको सुनाते चलें कि हम देख रहे हैं कि तमाम सफारती और सरकारी जो पासपोर्ट्स हैं उन पर बायलैटरल वीज़े से ये एग्जेप्शंस के एग्रीमेंट साइन हुए हैं। ऑफ कोर्स दिस इज़ वेरी मच नेसेसरी कि हमारे यहाँ ये एक तो पासपोर्ट्स के या जो वीज़ास के जो मसाइल हैं वो भी सॉर्ट आउट हो। साथ साथ और भी एग्रीमेंट साइन हुए हैं जिसके अंदर एआई के हवाले से जो उसके अंदर ताउन होगा वो एक एग्रीमेंट था। साथ साथ हम बायलैटरल एक मुश्तरका सरमायाकारी होगी यानी कि मुश्तरका इन्वेस्टमेंट होगी, उसके हवाले से भी एग्रीमेंट हुआ। और ये एक मुश्तरका वजारती इजलास था जिसके अंदर दोनों वज़रा बैठे हुए थे, पाकिस्तान के भी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब बैठे हुए थे, इसहाक डार साहब। और यहाँ पर डिजिटल इकॉनमी के हवाले से भी एग्रीमेंट साइन हुआ जिसमें हमारे बायलैटरल रिलेशन, डिजिटल इकॉनमी के हवाले से, एआई को फ़रोग देना, पासपोर्ट्स के हवाले से मसाइल का हल करना, वीज़ास की जो एग्जेम्पशंस के हवाले से एग्रीमेंट करना, ये तमाम चीज़ें जो है वो इस मुलाकात के अंदर शामिल थी। और साथ साथ ये हमारे जो एक रीजन के अंदर हम कह सकते हैं कि सफारती ताल्लुकात है इसको बहुत ज़्यादा मुस्तहकम करेगा। आज इसके हवाले से डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ हम देख रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब और हमारे चीनी एम्बेसडर साहब जो हैं इनके दरमियान सिपैक के मंसूबों पर तबादला ख्याल देखा गया। ऑफ कोर्स सिपैक का फ़ेज़ 2 स्टार्ट हो चुका है। अब तो हमारे पास जो एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग ज़ोन और स्पेशल जो एक प्रोसेसिंग जोन्स हैं उसके हवाले से जो है वो SEZs जो है वो बड़े के ऊपर काफ़ी हद तक काम हो रहा है। और ये इकोनॉमिक जोन्स जितना ज़्यादा अब इस पर काम होगा उतना ही ज़्यादा हमारी इकोनॉमिक बूस्टअप होगी। आज इसके हवाले से ही बात करेंगे। और एक और विमेन एम्पावरमेंट के हवाले से न्यूज़ देना आपको ज़रूरी है। इस स्टोरी में हम डिस्कशन करेंगे कि ख़वातीन की माली जो हम कह सकते हैं शमूलियत के फ़रोग के लिए यानी कि जो उनकी एक फ़ाइनेंशियल असिस्टेंस होती है उसके लिए ADB यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ $35 करोड़ का कर्ज मुआहिदा तय पा गया है। पाकिस्तान की जो ख़वातीन हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। ये देख रहे हैं गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है कि इनके जो फाइनेंशियल इशूज़ हैं उसको सॉर्ट आउट करने के लिए, फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए ये मुआहिदा तय पाया है। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी आज इसके हवाले से भी हम बात करेंगे। और हम देख रहे हैं कौमी असम्बली में 1.65 खरब रुपए मालियत की 69 ग्रांट्स मंजूर कर ली गई हैं। इसके हवाले से भी बात करेंगे, डिटेल डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ जूम पे गेस्ट मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। और इससे पहले हम देखते चलते हैं एक रिपोर्ट इकॉनमी के हवाले से, वापस आते हैं, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। शमूलियत के लिए साजगार पॉलिसी और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की तश्कील, खवातीन के लिए मालियाती वसाइल की दस्तयाबी में इजाफा, खवातीन की कारोबारी सलाहियतों को मजबूत बनाना और मालियाती शोबे में जामे और बराबरी पर मबनी वर्क पॉलिसीज को फरोग देना शामिल है। इस माहदे से हुकूमत पाकिस्तान की खवातीन को माशी तौर पर बाइख्तियार बनाने के अज़्म की अक्कासी होती है। जी, रिपोर्ट आपने देखी। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए वी हैव अ गेस्ट ऑन जूम, उनको वेलकम करते हैं। ज़फ़र पराचा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़फ़र साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। सबसे पहले बताइए कि प्राइम मिनिस्टर साहब का इनिशिएटिव एग्रीकल्चर सेक्टर पे वाज़े तौर पे दिखाई दे रहा है, वहीं हम ये देखते हैं कि बजट के अंदर फार्मर्स के लिए यानी छोटे किसानों के लिए कुछ कर्ज़ों की सहूलत भी फराहम की गई है।
تو اوورآل یہ جو جائزہ اجلاس جو آج پیش آیا اس کے حوالے سے کیا کہیں گے، اور خاص کر جو پاکستان میں فوڈ اسٹوریج کیپیسٹی کے حوالے سے بھی کام ہو رہا ہے اور ایگریکلچر کو نیڈ آف دی آر سمجھا جا رہا ہے کہ ایس آئی ایف سی کے اندر بھی ایک ایسپیکٹ ایگریکلچر رکھا گیا، اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ السلام علیکم جناب، آپ کا شکریہ، آپ نے مدعو کیا۔ دیکھیے جناب، فوڈ سیکورٹی جو ہے اس وقت دنیا میں ایک بہت بڑا اہم مسئلہ بنا ہوا ہے، اور خوش قسمتی سے ہم ایک زرعی ملک ہیں اور ہمارے پاس ضرورت کی تمام فصلیں موجود ہیں۔ ہاں، اس دفعہ تھوڑی سی جو ہماری فصلیں ہیں وہ موسمی حالات کی وجہ سے یا دیگر وجوہات کی وجہ سے کچھ خراب ہوئی ہیں، خاص طور پہ کاٹن کی۔ تو لیکن ایسا ہو جاتا ہے، کبھی آپ کی جو پروڈکشن ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، کبھی کم ہو جاتی ہے، یہ قدرتی عوامل بھی اس میں شامل ہے۔ لیکن اب وزیر اعظم صاحب نے جو خصوصی طور پہ زراعت پہ توجہ دی ہے اور اس کے لیے فنڈز رکھے گئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ پنجاب گورنمنٹ نے بھی کسان دوست پالیسیاں بنائی ہیں، کسان کارڈ بنایا ہے زراعت کے لیے، تو اس سے بھی لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہماری پروڈکشن یا جو زراعت کی ہے وہ زیادہ، ہماری فصلیں بہتر ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ذکر کروں گا ایس آئی ایف سی میں کے ذریعے جو گرین انیشیٹو کی بات ہو رہی ہے، گرین پاکستان کی، جو پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ کچھ سیاسی جماعتوں کی طرف سے جو مظاہرے ہوئے، جب وہ غلط فہمی تھی وہ دور ہو گئی، دھرنوں کی وجہ سے وہ تھوڑا سا پروگرام لیٹ ہوا، کہ جو بارش کے پانی کے لیے ہم نے نہریں بنانے کی بات ہو رہی ہے، دیگر چیزیں ہو رہی ہیں، تو وہ بھی کلیئرٹی آ گئی۔ کارپوریٹ فارمنگ کی ہم بات کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ جو ہیں اوورآل، جو ہماری عوام ہے یا کاروباری طبقہ ہے، ان کا سارا زور حکومت کے اوپر ہے، جو کرے حکومت کرے، ہم کچھ نہ کریں۔ اگر پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ گندم کی قیمت گر گئی انٹرنیشنلی یا اوورآل، تو وہ بھی حکومت کا قصور ہے۔ اگر بڑھ جاتی تو وہ پھر جو کسان ہے وہ کہتا ہے کہ یہ میری اپنی محنت ہے۔ تو یہ ہم کو تھوڑا سا رویہ ٹھیک کرنا ہوگا، کیونکہ ہمارے جو بڑے زراعت سے پیشہ بڑے زمیندار ہیں وہ ٹیکنالوجی کو استعمال نہیں کر رہے، وہ ابھی تک روایتی طریقوں سے چل رہے ہیں، جبکہ دنیا بہت آگے جا رہی ہے۔ تو ان کو بھی چاہیے کہ انویسٹمنٹ کریں، بجائے یہ کہ وہ جو وہاں سے انکم کرتے ہیں وہ خرچ کر دیں یا دوسرے ممالک میں انویسٹ کر دیں۔ تو اس کے اوپر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، ان کو اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے اور نئی ٹیکنالوجی کو لانے کی ضرورت ہے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں زراعت کے شعبے میں ٹیکنالوجی وائز تقریباً 50 سے 100 سال پیچھے ہیں۔ ہائیبرڈ بیجوں کی بات ہو رہی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات ہو رہی ہے، پہلے سے اب ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ کون سا موسم ٹھیک ہے، اور دنیا جو کہ ایک گلوبل ولیج بن گیا ہے، تو ضروری نہیں ہے آپ گندم ہی لگائیں یا آپ گنا لگائیں، کمات آپ جو منافع اسمارٹ پروڈکٹس بخش کے اوپر فصلیں ہیں جائیں۔ وہ لگائیں۔ اور جو دنیا میں اگر آپ کو چینی سستی ملتی ہے تو آپ چینی بازار سے امپورٹ کر لیں، گندم سستی ملتی ہے امریکہ سے، برازیل سے، وہاں سے لے لیں۔ ظفر تو بلوچ آپ کے صاحب، ہمیں ملک میں ویلیو ایڈیشن پہ بھی تو کام کرنا پڑے گا نا۔ ہم رائس کے اندر دیکھ رہے ہیں ویلیو ایڈیشن پہ کام ہوا، رائس کی بمپر کراپ بھی ہوئی، ہمارے پاس ایک اچھا فورن ایکسچینج بھی آیا، اور ساتھ ساتھ اگر ہمارے پاس ویٹ کی بھی بمپر کراپس ہوتی ہیں تو ہم ویٹ کو را میں جو ہے ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کو ایکسپورٹ نہ کریں، یا اپنے ملک کی کیپیسٹی اور اسٹوریج کر کے اور پھر اس کو ایکسپورٹ نہ کریں، اس کے کیوں نہ ویلیو ایڈیشن کر کے، جو ہم بارہا پروگرام میں بات کرتے رہیں کہ ویلیو ایڈیشن کی طرف کر کے پھر پروڈکٹس کو بیچیں گے تو ہم ایک اچھا فورن ایکسچینج کلیکٹ کر سکتے ہیں، نہ کہ ہم را مٹیریل کے اوپر زیادہ فوکس کریں۔ جی، آپ نے بالکل صحیح کہا، جیسے میں نے بھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ ہم جدید ٹیکنالوجی کو یا مشینری کو استعمال نہیں کر رہے۔ ویلیو ایڈیشن بہت ضروری ہے، سے کہ اگر آپ 3,000 روپے من گندم باہر بھیج رہے ہیں، اگر آپ ویلیو ایڈیشن کر لیں گے تو 10,000، 20,000، 30,000 روپے من کا آپ کو ریٹ مل جائے گا۔ تو ویلیو ایڈیشن بڑی ضروری ہے، خاص طور پہ جیسے آپ نے کہا، میں آپ کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ فروٹ کے آئٹم ہے،
ہم جو اس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں اگر ہم اس کو ڈرائی کر کے دیں، جیسا کہ سنگاپور اور دیگر ممالک اس کو پروسیس کر کے ویلیو ایڈڈ کر کے بیچتے ہیں، وہی آپ کا اگر آم ہے جو آپ سے کہ 200 روپے کلو بیچ رہے ہیں باہر، تو وہ ویلیو ایڈیشن کے بعد 2000 4000 روپے کلو ہو جاتا ہے۔ تو یہ اب ہمارے زراعت کے ساتھیوں کو چاہیے، کسان بھائیوں کو چاہیے، یا جو بڑے لینڈ لارڈز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ رائٹ، بجائے فصل آئے اور بڑی بڑی گاڑیاں خرید لیں یا باہر کے دورے کر لیں یا باہر پراپرٹی خرید لیں، تو اس سے بہتر ہے اپنے ملک میں آپ انویسٹمنٹ کریں، اپنے آپ کو ویلیو ایڈیشن انویسٹمنٹ کریں۔ کریں، اچھا فیکٹریز ظفر صاحب، بنائیں۔ میں پاکستان اینڈ یو اے کے حوالے سے بھی سوال پوچھنا چاہتی ہوں۔ ہم نے کل کے دن دیکھا، پرسوں ایون کہ پرائم منسٹر، ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ یو اے کے دورے پہ تھے، اور وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ کچھ ایم او یوز سائن کیے، ایک وزارتی اجلاس ہوا ہے وہاں پر، اور اس کے اندر تمام جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان اور یو اے کے حوالے سے جو کچھ بائلیٹرل کنیکشن ہے، جس میں اے آئی کے حوالے سے بات کریں، یا ہم دیکھیں کہ ہمارے پاس جو بائلیٹرل پاسپورٹ کے ایشوز تھے ان کو سارٹ آؤٹ کرنا، اور ہم انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز کو گریب کرنے کے لیے بھی دیکھ رہے تھے، تو کیسا سمجھتے ہیں؟ خاص کر یو اے میں ایک پینیٹریشن اس سینس میں دیکھی جا رہی ہے کہ وہاں پہ ایک ہب بن چکا ہے گلوبلی، وہیں پاکستان نے بھی تھوڑا سا اپنی ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے وہاں سے کچھ انویسٹمنٹ کے حوالے سے اگریمنٹس کیے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ ٹھیک ہے جناب، یہ بڑی خوش آئند بات ہے، اور اس سیکٹر کے اندر اگر ہم ایک نام لیں اپنا پاکستان ایئر فورس کی جو فاؤنڈیشن ہے، انہوں نے بہت کام کیا ہے۔ انہوں نے نیسٹیپ کے نام سے تقریباً 3 4 بڑے شہروں میں ایک آئی ٹی ہب بنائے ہیں، وہاں لوگوں کو جی فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے، آفیسز بنائے گئے ہیں، اور پوری ایک وہ مارکیٹ بن چکی ہے۔ کراچی میں ہو، اسلام آباد میں، جی پنڈی میں ہو، لاہور میں ہو، انہوں نے اپنی جگہوں کو نیسٹیپ کے نام سے جو بنایا ہے وہاں پہ ایک بڑی فیسیلیٹی دی ہے۔ اسی طرح آرمی چیف نے پچھلے دنوں کراچی میں افتتاح کیا، ڈی ایچ اے جو ہماری ایک لائبریری تھی اس کو کنورٹ کر دیا آئی ٹی پارک کے اندر۔ اسی طرح اور مختلف ہم آئی ٹی پارک بنانے جا رہے ہیں جو ایک ہب ہوگا آنے والے وقت میں، اور ایک ہی چھت کے نیچے تمام فیسلٹیز موجود ہوں گی۔ اگر آپ کا باہر سے بائر آتا ہے یا کوئی وزٹر آتا ہے تو اس کو ایک ہی جگہ کے اوپر سب کے سب کمپنیز سے ملنے کا موقع ملتا ہے، سیف اینڈ سیکیور۔ ہمارے یہاں ٹیلنٹ بہت موجود ہے، یہ آپ نے دیکھ لیا، اور نوجوان لوگ ہیں زیادہ ہمارے پاس، ہماری آبادی کا، تو اس میں بہت مواقع ہیں۔ اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو ہمارا آئی ٹی کا جو ایکسپورٹ ہے وہ دن بدن بڑھ رہا ہے۔ جی تو ہاں بالکل ٹھیک ہے، پازیٹیو نیگیٹو ہر جگہ ہوتا ہے۔ پچھلے دنوں ہم نے کچھ یہ بھی دیکھا کہ لوگ ہیکنگ میں یا انلیگل کاموں میں بھی انوالو نظر آئے ہیں، پاکستانی اور فارنرز، تو اس کو ان کے خلاف جو کریک ڈاؤن کیا گیا وہ بھی خوش آئند بات ہے، تاکہ جو اچھا کام کرنے والے لوگ ہیں ان کی حوصلہ افزائی ہو، اور جو اس رائٹ۔ طرح کا غلط کام کرنے والے ہیں ان کی حوصلہ شکنی ہو۔ میں یہ سمجھتا ہوں جیسے کہ دیگر ممالک نے، پڑوسی ممالک نے اپنے پنک سٹی بنا لیا اور بنا لیا، تو ہم کو ضرورت ہے اس کام کی۔ اور اب یہ بھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جو آپ کی فورن کمپنیز ہیں، جن کو میں جانتا ہوں 2 4 کو، امریکن کمپنیز ہیں جو ہم سے آئی ٹی ایکس کے متعلق چیزیں ہم ان کو ایکسپورٹ کرتے ہیں، انہوں نے بھی اپنے آفیسز یہاں بنا لی ہیں، کیونکہ ان کو وہاں پہ وہ ایکسپرٹیز نہیں مل پا رہی، تو انہوں نے یہیں پہ اپنے سافٹ ویئر ہاؤسز بنا لیے، اور ہم کو ان کو مزید فیسیلیٹیٹ کرنا پڑے گا۔ جیسے آج میں دیکھ رہا تھا کہ ایکسپورٹ ای پی زیڈ، ایکسپورٹ پروسیسنگ زون، اور آپ کا جو اسپیشل اکنامک زون کی باتیں ہو رہی ہیں، اور ایک خوش آئند بات یہ ہے کہ ہم نے ان کے اوپر سے جو سروسز پہ سیل ٹیکس ہٹا لیا ہے، تو یہ بھی ایک بڑی اچھی بات ہے۔ ویلیو ایڈیشن کی ضرورت ہے، اور خاص طور پہ جو خواتین کی بات ہے، جو ان کی نمائندگی اوور آل کم ہے ہر جگہ، وہ آئی جی ٹی میں کافی کام کر رہی ہیں۔ ایون دین ورک ٹو ہوم وہ بھی ہو رہا ہے،
यानी कि अगर वो अपने घर बैठ के अपने फारिग वक्त में जिस वक्त भी राइट। मर्जी वो कर रही हूँ, जैसे मेरा अपना एक सॉफ्टवेयर हाउस है, ज़फ़र तो साहब, मेरे मैं पास यहाँ जो आपको पॉज़ करूँगी। हमारे पास 100 इंडेक्स अपडेट्स हैं, वो आपको बताना ज़रूरी है। हम देख रहे हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स अपडेट्स आज की मार्केट में क्या रहे। लेट्स हैव अ लुक। जी, सबसे पहले ओपन हुई मार्केट 1,22,246.63 के लेवल पर। हायर साइड पे मार्केट गई 1,23,256.55। लोअर वाज 1,22,168.76 एंड फाइनली क्लोजर 1,22,761.64। एक ज़बरदस्त स्टेबल मार्केट 515.01 का इजाफा देखा गया। कल के मुकाबले में हम कह सकते हैं एक अच्छा कंसोलिडेशन प्रोसेस देखा गया। कल तो मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी 5000 अबव पॉइंट्स का इजाफा देखा गया था, 6000 अबव एंड वाज फिनोमिनल। लेकिन आज के दिन हम कह सकते हैं 500 इट्स अ कंसोलिडेटेड मार्केट, ये एक अच्छी मार्केट की निशानी है। ज़फ़र साहब, मैं आपसे ही पूछूंगी कि ऑफ कोर्स पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के जहां नंबर्स बेहतरीन दिखाई दे रहे हैं, वहीं एक इकोनॉमिक की जो डेवलपमेंट है उसकी जो अक्कासी है वो वाज़े तौर पे दिख रही है। तो दूसरी तरफ हमारे पास बजट भी आ चुका है, उसके भी कुछ रिजर्वेशंस रेज होती हैं डेली बेसिस पे और उसको डिबेट किया जाता है। क्या समझते हैं? आपने ख़वातीन का भी जिक्र किया, विमेन एम्पावरमेंट ज़रूरी है। आईटी सेक्टर में भी आपने देखा और सेक्टर्स में भी एक विमेन इन्वॉल्वमेंट भी देखी जा रही है। वहीं हमारे पास एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ 35 करोड़ डॉलर का कर्ज मुआहदा जो है वो तय पाया है। इसके हवाले से क्या कहेंगे? ख़ासकर जो हमारे लिए ख़वातीन को एक प्रमोट करना, पाकिस्तान में इनका एक अच्छी आबादी का चंक मौजूद है और 50-50 हम कह सकते हैं मेल एंड फीमेल की कैपेसिटी है, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए जनाब, मैं पहले तो स्टॉक की बात करूंगा कि अभी भी काफ़ी गुंजाइश है। जो लोग स्टॉक में इन्वेस्ट करेंगे वो अच्छा बेनिफिट लेंगे, क्योंकि हमारा स्टॉक एक्सचेंज जो इस वक्त दुनिया में हालात है, ओवरऑल जो भी अनरेस्ट है या जो भी जंगें लगी हुई हैं, टेंशन चल रही है, उसके बावजूद भी हमारा स्टॉक एक्सचेंज बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहा है। और जैसे इंडिया के साथ हमारी जंग लगी, उसमें भी हमारे यहाँ कोई नेगेटिविटी बड़ी देखने में नहीं आई। फिर ईरान इसराइल वॉर हुई अभी, उसमें भी हमारे यहाँ कोई ख़ास डिप नहीं आया। और जैसे ऐलान हुआ तो फिर उसके बाद हमारे यहाँ तेज़ी देखने में आई। कल हमारे यहाँ जी। लॉक्स लगे। तो ओवरऑल मैं समझता हूँ कि अभी काफ़ी ज़्यादा रूम है और स्टॉक एक्सचेंज बेहतर रहेगा। अब मैं बात करूँगा खातून ख़वातीन एम्पावरमेंट की। देखिए, हमने अपनी एक बहुत बड़ी जो आबादी है उनको ख़वातीन को घरों में बिठाया हुआ है। बहुत सी ये भी देखने में आया है कि प्रोफेशनल्स हैं, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, शादी के बाद वो घर बैठ जाती हैं। फिर इसके साथ साथ मैं आपके तवज्जुह से अपनी बेटियों को, बहनों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि वो आईटी की तरफ जाएं, आईटी को देखें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में काम करें। वो वर्क टू होम भी कर सकती हैं बैठ के। जैसे मेरी आईटी कंपनी है, मेरा राइट। सॉफ्टवेयर हाउस है, मैंने उसमें जो खवातीन को रखा है, उसके अंदर उनकी मर्जी है वो ऑफिस आए या वर्क टू होम करें। तो वो एग्जैक्टली सर, वी अक्सर आर रनिंग खवातीन आउट ऑफ घर से। टाइम। वर्क फ्रॉम होम का जो ऑप्शन है वो ख़वातीन को भी मिलना चाहिए और ख़ासकर ये एक बड़ी अच्छी स्टार्ट होगी उनके लिए कि वो एक प्रोफेशनल लाइफ भी स्टार्ट कर सकती हैं और घर में भी बैठ सकते हैं। वेल, थैंक यू सो मच ज़फ़र पराचा साहब हमारे साथ मौजूद रहे। इकोनॉमिक कंडीशन और इकोनॉमी के हवाले से डिस्कशन हम जारी है। इसके एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, साथ रहे। वेलकम बैक नाजरीन। हम देख रहे हैं कि पावर सेक्टर के अंदर जो गवर्नमेंट की जानिब से ग्रांट है या हम कह सकते हैं इसके लिए एक सब्सिडी है, वो काफ़ी हद तक जो ऐड ऑन की जा रही है। इसके लिए 715.45 बिलियन रुपीज़ जो है वो मंजूर किए गए हैं कि पावर सेक्टर को किसी ना किसी तरीके से जो है उठाया जाए और
اور اس کے حوالے سے جو ہے وہ اب اوپیک کے کنسرنز بھی ہوں گے جو آنے والے دنوں میں ہم میٹ کریں گے اور دیکھیں گے کہ ریجن کے اندر اس کی کیا جو ایک پرائس ہے وہ ڈیسائیڈ ہوتی ہے. لیکن اوور آل سچویشن انٹرنیشنل آئل پرائسز کے لیے, انٹرنیشنل اکانومی کے لیے کافی حد تک بہتر ہو سکتی ہے کیونکہ یہ پیس پریویل ہوگا اینڈ سب بیٹر سینس. اور بات کریں گے, بھارتی سبسڈی ناکام ہو گئی, ایک عجیب قسم کا ایجنڈا اور ایک عجیب قسم کا جو ایک دوہرا معیار ہے وہ دکھائی دیا جب پاکستانی چاول کی ایکسپورٹ میں اسٹیبلٹی دیکھی گئی, اضافہ دیکھا گیا, اور خاص کر انہوں نے سبسڈائز ریٹ پہ, نیبرہڈ نے جو ہے وہ سبسڈائز ریٹ پہ جو ہے وہ ایک چاول کی پروموشن کی تھی, لیکن پاکستانی جو ایک چاول کی ہمیشہ سے برانڈ ہے وہ برقرار ہے اور یہاں کی جو ایکسپورٹ ہے اس میں اضافہ دیکھا گیا. آف کورس ہم $4 بلین کی ایکسپورٹ کر چکے ہیں اس بار, اور جو ہمارے رائس کے بزنس کمیونٹی ہے, رائس سیکٹر سے جن کا تعلق ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم $6 بلین کا اس بار ٹارگٹ رکھ رہے ہیں. سو وی آر ویری آپٹمسٹک کہ آنے والے دن بہتر ہوں. اس کے حوالے سے ڈسکشن کریں گے, اور ٹیکس وصولیوں کے لیے یعنی کہ ٹیکس کلیکشن کے لیے سنڈے کی جو چھٹی ہے اس کو بھی منسوخ کیا جا رہا ہے اس کے ٹارگٹس کو میٹ کرنے کے لیے. تو یقیناً FBR کی جانب سے یہ انیشیٹو لیا گیا ہے اور وہ دن رات کام کر کے خاص کر پاکستان کے لیے جو ٹیکس ٹارگٹس ہیں ان کو میٹ کریں گے. آج اس کے حوالے سے ڈسکشن کریں گے, اور ساتھ ساتھ نیپرا نے بجلی کے بنیادی ٹیرف میں ₹1.50 فی یونٹ کمی کی منظوری دے دی ہے. اور خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک اور نیوز آپ سے شیئر کرنا ضروری ہے, وہ یہ کہ روپی جو ہے وہ اب اپریسیٹ کر رہا ہے. اگر تھوڑا سا ڈالر کے حوالے سے بات کریں تو ڈالر کے مقابلے میں روپی جو ہے وہ اپریسیشن کی طرف ہے. اٹس اے ویری گڈ سائن کہ ہم دیکھتے ہیں کہ روپی اپریشیٹ کرے, اور ساتھ ساتھ ہماری جو اکانومی ہے یہ اسٹرانگ ہوتی ہوئی دکھائی دے گی. ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. وی ہیو گیسٹ اوور زوم, ان کو ویلکم کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں چودھری محمد اکمل صاحب, آپ اکانومسٹ بھی ہیں, اینالسٹ بھی ہیں. السلام علیکم اکمل صاحب, ویری وارم ویلکم ان دا پروگرام. کیا کہیں گے اکمل صاحب؟ سب سے پہلے میں پاور سیکٹر کے حوالے سے پوچھوں گی کہ یہاں پر گورنمنٹ نے یہ اماؤنٹ مختص کیا ہے پاور سیکٹر کے لیے, دس از $715.45 بلین. اس کے حوالے سے, اور خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹیرفس میں پہلے بھی ہم انڈسٹریز کو, پہلے بھی ہم ریزیڈینشلز کو ایک گورنمنٹ کی جانب سے جو ہے وہ تحفتاً اس چیز کو دیکھتے رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کے ریٹس کم لائے جائیں پر یونٹ. تو اب آپ کو کیا لگتا ہے, یہ بجٹ کے حوالے سے بھی نیوز ہے, پھر اب ہمارا نیا فسکل ایئر بھی سٹارٹ ہو گیا ہے, تو اس FY ایئر کے اندر آپ کیا دیکھتے ہیں, کیا چیزیں سامنے آئیں گی؟ دیکھیں, 715 ارب روپے کا جو مختص کیا گیا ہے پاور سیکٹر کے لیے حکومت کی طرف سے, نو ڈاؤٹ اس سے جو ہے نا وہ بجلی کی جو کاسٹ ہے اس میں کمی آئے گی. اور خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے انڈسٹری کو حکومت پہلے ہی جو ہے وہ سبسڈائز ریٹوں کے اوپر, مطلب یا نامنل ریٹوں سے کم کے اوپر جو ہے وہ بیسیکلی بجلی پرووائڈ کرتی ہے, تاکہ جو ہے نا وہ جو ان کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے وہ بڑھے نا, اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو ہمارے جو بزنس مین ہیں یا جو ایکسپورٹرز ہیں خاص طور کے اوپر, وہ اس پوزیشن میں رہیں کہ کمپیٹ کر سکیں, کیونکہ ان کا مقابلہ انٹرنیشنلی جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہے, بنگلہ دیش کے ساتھ ہے, ویتنام کے ساتھ ہے. اگر میں ٹیکسٹائل سیکٹر کی بات کروں تو ان ممالک کو ظاہر ہے اگر ہم نے پیچھے چھوڑنا ہے, ایکسپورٹس میں ان کا مقابلہ کرنا ہے, تو اس کا یہی حل ہے کہ حکومت جو ہے وہ سستی بجلی فراہم کرے. جو پاور ٹیرف جو ہے وہ کافی زیادہ تھے پہلے بھی, اور اب اس میں حکومت کی کوشش میں جو کافی کمی آئی ہے, تو اس کے بعد جو ہے وہ ہمارا ٹیکسٹائل سیکٹر اور دیگر جو انڈسٹری ہماری جو خاص طور پہ پاور کے اوپر جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے, تو وہ بڑی فلورش کرے گی. میں اس حوالے سے بڑا آپٹمسٹک ہوں, اور اس کو جو ہے نا اچھے طریقے سے. ایک اور چیز آپ سے پوچھنا ضروری ہے, وہ یہ کہ بھارت کی جو بوکھلاہٹ ہے وہ اگین پھر ہم دیکھ رہے ہیں عجیب قسم کی جو ہے وہ چھوٹا پن آ رہا ہے. وہ یہاں پر جب انہوں نے رائس کے حوالے سے ایک سبسڈی دی ہوئی تھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں, اور اب پاکستان کے جو ایک یعنی کہ پاکستان کی پروڈکٹ کو ڈی مورلائز کرنے کے لیے, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو رائس ہیں وہ اب ایکسپورٹ بھی ہو رہے ہیں پراپر وے میں, اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس کی جو ایک اسٹیبلٹی ہے, جس طریقے سے وہ ایکسپورٹ سیکٹر سے ان کا ایک ایڈ آن جو کرتے آ رہے تھے وہ ابھی بھی برقرار ہے. کیا کہیں گے, کیسے اس چیز کا پاکستان مقابلہ کرے گا, کیونکہ پاکستان کے رائس کے حوالے سے کوالٹی بھی موجود ہے؟ انڈیا جو ہے نا وہ اس سے پہلے بھی اس قسم کی حرکتیں کرتا ہے. دس از ناٹ دی فرسٹ ٹائم. اس سے پہلے جو ہے نا جو انڈیا کے ایکسپورٹر تھے وہ پاکستانی چاول جو ہے وہ دبئی میں منگواتے تھے, اور دبئی میں اپنا برانڈ جو ہے وہ انڈیا کا بنا کے اس کو
बेच देते थे। अब ये हमारी तरफ से हुकूमत की भी थोड़ा सा आप ये समझें कि वो थी नेग्लिजेंस, और हमारे जो एक्सपोर्टर्स हैं उनकी भी बड़ी नेग्लिजेंस थी। वो सस्ते दामों के ऊपर अपना चावल बेच देते थे और उसको इंडिया जो है ना वो इस तरीके से यूटिलाइज करता था, जिसकी वजह से उसके पाकिस्तानी क्वालिटी से कम मेयार के चावलों की भी मार्केट जो है वो बनती जा रही थी। लेकिन दो चीजें पाकिस्तान की जो है ना उनका कोई मुकाबला नहीं है। एक पाकिस्तान का जो आम है मैंगो, और दूसरा जो है वो राइस। इन दोनों का जो है ना अमेरिका में या यूरोपीय यूनियन के कोई मुकाबला विकसित नहीं, ममालिक एग्जैक्टली। में इन दोनों प्रोडक्ट्स की जो है ना वो बहुत मांग है और लोग जो है बड़े महंगे दामों खरीदते हैं। अभी कल जो है ना वो मैं एक वीडियो क्लिप किसी का देख रहा था, तो वो तकरीबन पाकिस्तानी 28,000 रुपए के 6 आम, जी 6 जी, आई मैंगो। हैव सीन ऑल्सो, सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रहा है वो। बिल्कुल आपने सही फरमाया कि पाकिस्तान की मिट्टी की खुशबू जो है वो हमारी फसलों से भी दिखाई देती है, नज़र आती है। साथ साथ मैं टैक्स के हवाले से भी पूछूंगी, और आपसे एक मज़ीद जो एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन वो ये है कि रुपी अप्रिशिएट कर रहा है डॉलर के अगेंस्ट, ये अप्रिसिएशन कितनी ज़्यादा मुस्बत साबित हो सकती है? जो रुपये की जो एप्रिसिएशन है ना उसमें दो बड़े फैक्टर्स हैं। एक तो ये है कि आपने इंटरनेशनल मार्केट में ऑब्जर्व किया होगा कि गोल्ड के अगेंस्ट में डॉलर जो है ना वो वीक होता जा रहा है। यानी जब सोना महंगा होता है तो इसका मतलब है कि डॉलर जो है वो अपनी कदर खो रहा है। तो एक तो रुपए में जो है वो इस वजह से भी थोड़ी सी जो एप्रिसिएशन हमें देखने में आ रही है वो है। और डॉलर जो है ना ग्लोबल करेंसी वर्ल्ड वाइड जो है, जैसे यूरो हो गया या पाउंड स्टर्लिंग हो गया, ये वेल चाइना का युआन है। बिल्कुल सही फरमाया अकमल साहब। वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। थैंक यू सो मच, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया, आप हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस, और हम देख रहे हैं पॉजिटिविटी प्रिवेल हो रही है। अगर चाहे हम इकोनॉमिक नंबर्स के हवाले से बात करें या हम चीज़ें जो है वो बेटरमेंट पे देखें, साथ साथ ओवरऑल सिचुएशन अगर इकोनॉमी के हवाले से बात करें तो इसलिए भी बेटरमेंट की तरफ है कि गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स टाइमली देखे जा रहे हैं। दैट्स इट। इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए।